بلا پیر آئے جو تم کو ملن کے لئے پاگوڑا ہے پیر کمر پاڑے کے رسم سے سکے جن سر ملن تو مالو محمد دنیا میں کیری پر مصری ہو جائے یا باقی ہو جائے مکھن باقی آئے مصر Thank you.
مطي Thank you.
اگر کو ہر ایک جو مالک تھے دنیا ورن جو تو ایک جو مالک ہے تو وہاں تو لا شریک ان جو کوئی شریک نہ تھے رب جی تات میں رات کیے گزارن والا مکھے پہلے تھے تا پین جو کلام جو ہے اواجی خدمت میں پیسے پاچوتا اے ولی اواجو وسیلے تھے دنیا میں تو صحیح پاسا کے کرے والے سلم میں اواجو حجوم ہو جائے اوڑی جائے کہ اسافر ہو جائے اے کریم با ان حجوم میں اسافر ہو جائے اصلا لائق کے لئے ہوں تو مجھا مالا انہیں کہیں جی آشکن جو کتو کتا بنا گن جی حضور میں رکھ جی بلے گاسا سلطنے میں بدل ہو جوا چھتو ہیت ہوت بہانے آئے آسا جو خاجی کپور شاہ Oh,
هر هر هي مجهول
او خدا خیر کرے مجھے پردیسی کی نا پردیسی جی پریت جڑو پانی مٿے پن لگے لاوارا کرے ہو کوئی جو من او سجن سانپ بڑے متکلا لکھن دی Thank you.
I'm